दा जुमा मैं चाहना है ईद दियां खुशियां तो बड़ियां मना लियां ने किते ना खुशियां च रब ना भुल जाए किते ना खुशियां च मुस्तफा ना भुल जाए किते ना खुशियां च रब रसूल नाराज ना कर पई वेख नबियां दा सरदारी मेरे नबी फरमांदे ने इन्हू इहदा बदला चुका दो ना वो अगे आ रहा है ना हजरत सहाबा रो रहे ने ये कौन है जिहड़ा नबी पाक को बदला लेगा ना आप फरमांदे ने अगे आ जाना आंदा सोनिया जिहड़ी छड़ी ना मैनू मारिया सी वो छड़ी ते तुहाडे हत्थ विच बदर दी जंग विच नबी पाक सफां सीधियां करा रहे सन ते आपने छड़ी दे नाल ओनू सीधियां कीता छड़ी ओनू जनाब आला इंज करके नारी मेरे मुस्तफा नू आंदा सोनिया वो अस्सा मुबारक ते तुहाडे कोल आप फरमांदे ने अबू बकर मेरे नाल ठेक लाओ ना अल्लाहु अकबर अल्लाह मेरे नबी ने अपना अस्सा ओनू फड़ा दिता है ना सहाबा दियां चीखां निकल गईयां कित्थों लैके आवां ऐसा इंसाफ कित्थों लैके आवां ऐसा रहबर कित्थों लैके आवां ऐसा मौसम कित्थों लैके आवां ऐसा रहनुमा कित्थों लैके आवां ऐसा जस्टिस कित्थों लैके आवां ऐसा इंसाफ कित्थों लैके आवां ऐसा इंसाफ हाय हाय इत्थे अपोजिशन दे परचे फौरन पुलिस फड़ लैंदी है हकूमती बंदियां दे परचे 5-5 साल इंतजार कर लैंदी है पर अदालत मेरे मुहम्मद दी है ये अपोजिशन दी अदालत नहीं ये हुकूमती अदालत नहीं ये अदालत मेरे मुहम्मद दी है इंसाफ मेरे मुहम्मद दा है करदार मेरे मुहम्मद दा है हाँ हाँ सुनिए जरा ध्यान नाल मेरे नबी फरमांदे ने लै मेरे बच्चा बदला लैना आंदा सोनिया हकीमुल वज़न बिल किस्ति वला तुखसिरुल मीज़ान ए दिलो हुआ अक़रबु लित्तक़वा सोने इंसाफ करो इंसाफ तकवे दे करीब तारे ना आप फरमांदे ने बच्चा अगर इस अर्श दे थल्ले फर्श दे उत्ते मैं मुहम्मद इंसाफ नहीं करना फिर इंसाफ करना किसने आंदा सोनिया जदों तुसां मैनू छड़ी मारी सी तुहाडे जिस्म ते कुर्ता है मेरे जिस्म ते कुर्ता नहीं सी हजरत उमर आंदे ने मैनू इंज लगा जिवें क़यामत पैरों थले ज़मीन निकल गई मस्जिद नबी अल्लाहु अकबर सिसकियां ना रो रही है लोगों दी आवाज़ां सतूना नाल टकरा रही ने ये कौन है जिहड़ा मेरे नबी कोल अज बदला लैगा पर मेरे मुहम्मद दे इंसाफ ने सहाबा नू अपनी अपनी जगह ते खड़ा कीता है जिन्हां नबी पाक वल कदी उंगल नहीं करन दित्ती सी अज चुप करके खड़े होए ने मुस्तफा फरमांदे ने इंज करके मेरे नबी ने अपना कुर्ता उठाया और मैं लै मेरे बच्चिया बदला लैन आहिस्ता आहिस्ता मेरे पाक मुहम्मद वल बढ़िया छड़ी साइड ते रख देंदा है मेरे मुहम्मद दे जिस्म नू चुमन लग पैंदा है मोरे नबूवत नू चुमन लग पैंदा है आप फरमांदे ने बच्चिया बदला क्यों नहीं लिया आंदा सोनिया अज़ीज़ुन अलैहि मानितुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम तुसी ते साडे हरीस हो तुसी ते कदी बगानियां ना ज़्यादती नहीं कीती अपने परवानियां ना किवें ज़्यादती करोगे वो ते मेरी गलती सी तुसी मेरी साफ सीधी कराई तुसी मेरे आका ते मैं तुहाडा गुलाम तुसी मेरे मुर्शिद ते मैं तुहाडा मुरीद तुसी मेरे नबी ते मैं तुहाडा उम्मती तुसी मेरे आका ते मैं तुहाडा गुलाम ओ ते मैं सोचिया एक रमाल नू मदीने विच अग ने ना साड़िया मैं पुछया क्यों कहंदे नू नबी पाक दा पसीना लगा है मैं सोचिया जिन्नू नबी पाक दा पसीना लग जाए ओनू अग नहीं साड़दी ते जिन्नू मुहम्मद दा सीना लग जाए ओनू दोज़ख दी अग किवें साड़ सकदी है आंदा सोनिया मैं ते अपना काम सीधा कीता है तुहाडे जिहा इंसाफ ते कायनात च दे ही कोई नहीं सकदा मेरे नबी करीम सहाबा रो रहे ने मेरे मुस्तफा फरमांदे ने पुत्रो 23 साल मैं तुहाडे अगे रख दिते ने 40 साल मैं अपने शरीके अगे रखे सी मुहम्मद ने किसी का देना होवे ते खड़े हो जाओ लेना होवे ते खड़े हो जाओ हक मारिया होवे ते खड़े हो जाओ 40 साल मेरे नबी ने शरीके अगे पेश कीते 23 साल मेरे मुहम्मद ने अपनी उम्मत अगे पेश कर दी 63 साल जिंदगी मेरे मुहम्मद दी कोई मजमे च दसे
اسی کہہ سکتے ہیں کہ کسے دلاں بھی دسو میرے کو لینا دینا ہوئے میں زیادتی کیتی ہوئے تے دسو اللہ دی قسمیں اسی چکڑ پرے گناہاں نال لپڑے پرے پیا گناہاں نال میرے نبی دی شان ویکھو اللہ دی قسمیں قیامت دا فکر کنو ہے جنہیں سارے جہان دی سفارش کرنی ہے وہ نبی خود اللہ تو کنا ڈرن والا ہے آج ہر اکھ رو رہی ہے انہوں پتا چمے چھے ہر بندہ ہی اپنی سوچ میں چھے ہائے ہائے میں جملہ کمانگا میرا دنیا چھے عدل کریں تے تھر تھر کمل اچیاں شانہ والے اللہ قیامت دیاں سختیاں تو محفوظ فرمائے اللہ حشر دیاں سختیاں تو محفوظ بڑائی منظر دن بڑا یا ہزار سال دائق آج یہ سورج تھوڑا جا چمکیا تو گرمی لگ رہی آج تھوڑا جا چمکیا تو گرمی لگ رہی اللہ بھائیو اللہ قیامت دیاں سختیاں ہول ناکیاں تو محفوظ فرمائے آپ فرماندے نے جدو قیامت دا پہلا زلزلہ ہونا ہے نا تے ماما دے حمل گر جائے حمل اور نہ ہول ناک اللہ آپ فرماندے نے کوئی گڈی چلا رہا ہوئے گا کوئی دکان دا شٹر کھول رہا ہوئے گا کوئی دفتر جا رہا ہوئے گا کوئی کام کر رہا ہوئے گا کوئی کام دی تیاری کر رہا ہوئے گا تے قیامت لوگوں نے پجنی نسنی پیجانی بھنکی گیا زمین تھلے ہو جناب اعلیٰ تانے کھول دے گی آسمان دے دانے کھل جانگے ریزہ پہاڑ ہو جانگے پہاڑ انجو ڈنگے جو میں روح دے گالے ہو قیامت دا زلزلہ کو ہامتے نہیں اللہ سنو حشر دی تیاری نصیب فرمائے آمین کا وہ سارے بھائیو ہر بلے مغرب دی نماز تو بعد پڑھیا کر اللہم اجرنی من النار میرے نبی مسجد جو نکلے نے گھر چلے گئے سیدہ فاطمہ بھی کول نے میرے مصطفیٰ دا دروازہ کھڑکے آئے میرے نبی دی بیٹی فاطمہ گئی فرماندیاں نے کون ہندے فاطمہ میں تیرے بابے محمد نو ملنا چاہ رہے ہیں آدھی وے سونے میرا بابا آج نہیں مل سکتا آج میرا بابا نہیں مل سکتا تو کل نو آ جائیں تھوڑی دیر گزری پھر دروازہ کھڑکے آؤ ہندیاں نے کون ہندے فاطمہ تیرے بابے محمد نو ملنا چاہ رہے ہیں آدھی آج میرا بابا نہیں مل سکتا آج میرے بابے دیاں طبیعتاں بڑیاں خراب نہیں آج میرے ابو محمد دیاں طبیعتاں بڑیاں خراب نے جدے بوئے تے آیا کدی کو مڑیا نہیں آج میرے نبی دی بیٹی موڑ دی پئی ہے آدھے نے میرے مصطفیٰ فاطمہ تیری بے چینی کوئی دس دیئے کون بوئے تے آیا ہے آدھیے سونیاں ایک آن والا پوچھدا ہے نامی تاڑا ہی لیندہ ہے آدھا میں تیرے بابے محمد نو ملنا ہے میں نوانی کل نو آ جائیں میرے نبی دی داڑی ہنجوانا پھرن لگ پئی تے فاطمہ میرے مصطفیٰ تے مکھڑے تے ڈگ پئی چمن لگ پئی بابے دا مکھڑا دی بابا تیرے دکھ فاطمہ نو لگ جاون تے بول میرے سونے بابلا خیر رو لگ پے ہو ادھر پترا اے تیرے بابے محمد دیاں شانہ اے تیرے کار پوچھ کے آ رہے ہیں انہیں تے کدے کسے نو پوچھیا نہیں ابا جی میں سمجھی نہیں کہندے بیٹی اے بیٹیاں کولو باپ لے جاندہ ہے اے ماما کولو بچڑے لے جاندہ ہے اے بابیاں کولو اولاد لے جاندہ ہے بستہ کولو امام لے جاندہ ہے ملکاں کولو لیڈر لے جاندہ ہے اے بچیاں کولو باپ لے جاندہ ہے جماعتہ کولو لیڈر لے جاندہ ہے حضرات بڑا وڈا جملہ ہے اے مستان دے امام لے جاندہ ہے ابا جی میں کچھ سمجھی نہیں تے بیٹی پھر سینے تے ہاتھ رکھ لا تے ذرا برداشت نہ سن میرے نبی فرماندے نے فاطمہ دا بابا لین آیا ہے حسنین دا نانا لین آیا ہے اے نبیان دا سردار لین آیا ہے میرے نبی دی بیٹی رون لگ پئی بابا اے تے دنیا چ ہو نہیں سکدا کہ مینوں چھڈ کے جاؤ ہاں دے میری بیٹی پھر بابا میں مر جاواں گے میرے کول تے ایک دن وی تاڑے بغیر نہیں لنگنا میرے پاک نبی فرماندے نے فاطمہ ایک من نہیں پہندے نے
یہ صبر رکھنے پیندے نے نی میری بیٹی فاطمہ ایک کدو ملکل موت ترس کھاندا ہے فلما قضینا علیہ الموت جدو قضا دے فیصلے آ جان یہ کدو رکدا ہے یہ نہیں رکدا پر میری بیٹی کان کرنا جدو میں تینوں کہہ رہے ہیں صبر رکھی سب تو پہلا خاندان چوں تیریاں میرے نال ملاقاتاں ہون گیاں جنت وچ فاطمہ مسکران لگ پئی پہلے روئیے پھر مسکرائیے اللہ تیاں کل کدو جدائی برداشت میرا ایک بیٹا تے 4 بیٹیاں ہیں تے میرا بیٹا میں نے کہنا پاپا آپ مجھے جھڑکتے میری بہنوں کو نہیں جھڑکتے میں نے اپنے بیٹے کو کہا بیٹا بتاؤں تجھے کیوں جھڑکتا اور تیری بہنوں کو کیوں نہیں جھڑکتا میں نے گلے سے لگایا پتر تو میرا کلوتا پتر ہے تیرے چتے میری جان ہے پر گل سن لا پترا تیریاں بہنوں کیوں نہیں جھڑکدا کہتا پاپا بولے میں کہا پاپا تینوں دسے پوری دنیا نو پتہ لگ جائے ناصر مدنی تیاں نو کیوں نہیں ماردا تسی راہن ہو گئے اینا ہتھاں نال میں کدی تیاں نو ماریا نہیں 4 تیاں پالدا پیا کڈی برداشت ہوئے گی میرے ایس آکھنا میں کدی کوریا نہیں آ زبان نہ میں کدی چڑکیا نہیں تسی نوٹ کرو اس دور جے اینا پیار تیاں نہ کرنا میں نے میرا پتر ہی کہندا ہے پاپا آپ مجھے جھڑکتے ان کو نہیں جھڑکتے تو میں نے پیار سے سمجھایا بیٹا مہمانوں کو کون جھڑکتا ہے یہ میری مہمان بیٹیاں ہیں تیاں رانیاں انہ جمیاں تے کنہ لے جانیاں تیاں دی قسمت پردیس وے بابر پترا لئی جگیران حق سکھ سیون تسی ویکے آئے لاما خادم رضوی دیاں بچیاں کمرے چے بیٹھیاں نواں تے جناب جدو چھاپا پیا تے سب تو پہلا میں ہی بولیاں سا اللہ اس والے موت دے موہے چے ہاتھ دین والی گل سی پر میں ویرا کسے شہنوں نہیں دیکھے آؤ صرف یہی دیکھے آئے تی کافر دی ہوئے تی مسلم دی ہوئے تیاں سب دیاں سانجیاں ہوں دیاں لوگو انجی لگا جوے میریاں تیاں دے کمرے چے چھاپا پہ آئے حضرات جنہیں بیٹھے جے جن والا جملہ ہے بڑا درد والا ہے وہ لوگو گل سن لو کئی مولوی آندے نے ایران دی محت کی تھی ناصر مدنی نے چلے آؤ 200 بچی امریکہ نے مار دیتی جنہ تیاں گوٹے والا سوٹ پا کے اپنے ڈولے پہنا سی وہ تیاں کفن پا کے قبرانو تر گئیاں تینو آبی سنی شیعہ دی پئی تے امتیاں تیاں دی عزت لوٹ لی ٹریمپ نے ڈب کے مرجن مسلم حکمران اپنی تیاں دے قاتلانو جی جی کر دینے ان پھول دین دے گل دستے دین دے ہائے جس دور میں لٹ جائے مسلم کی کمائی اس دور کے سلطان سے کوئی بھول ہوئی مسلم تیاں لٹیاں جا رہی ہیں استان برباد ہو رہی ہیں غزہ چے فلسطین چے کشمیر چے مگر ساڑھے مسلمان واپی سنی شیعہ دیوبندی دے چکر چکر ہے وہ خدا دا واسطہ ہے وہ تسی ڈر جو اللہ تو ہے تانو ہو کی تے جے تانو امریکہ تے اسرائیل نے انی یاری کو پھپی بھی آئی ہے تو تھے چلے ایران تے ساڑھا ہمسایہ ملک افغانستان ساڑھا ہمسایہ ملک افغانستان انڈیا دے ہتھے چڑھ گیا ہے تے ایران اگر جناب اللہ فیل ہو گیا تے اسرائیل بہ گیا تے تسی پاکستانی سوکھنال بہ لو گوانڈی پیڑا آ جاوے تے اگلا جین نہیں دیندہ تو دا ٹارگٹ ہی پاکستان تے ساڑھے آرمی چیف نے کہا ہے اسی ایران نو نہیں ڈگن دینا تے ساڑھے تک کنے ہوں ساڑھے تک کنے حضرات عالمی سیاست سمجھیں یہ وابی سنی شیعہ کے چکر سے نکلو یہ تمہاری مستے تابی بچے گی نا جب تمہارا ملک بچے گا مولویوں تمہارا یہ سارا سلسلہ تابی بچے گا نا جب ملک بچے گا جب ملک ہی نہیں ہوگا تو تم کیسے سیاست کر لوگے وابی سنی شیعہ دیوبندی کی باتیں کیسے کر لوگے ملک کا سوچیں اسلام کا سوچیں آج دنیا میں 250 سال ہوئے امریکہ کو اور 250 سالوں میں امریکہ نے 198 جنگیں لڑی ہیں اور سنیے 9/11 سے لے کر اب تک امریکہ نے نابیلہ سن لو ساما کے بعد 9/11 سے لے کے آج تک ساما کے نابیلہ چکر میں 10 لاکھ مسلمان شہید کیا کتنے لاکھ
10 लाख मुसलमान, 10 लाख मुसलमान शहीद किया और हम इधर चक्कर में पड़े। भाइयों, अगर ईरान से कोई आपको मसले में इख्तलाफ है अकीदे में, तो वो बाद में हल होता रहेगा क़यामत तक। तुम कौन होते हो कि तुम इस फिरके के चक्कर में इस्लामी दुनिया को बर्बाद करना शुरू कर दो। हर मुल्क को पड़ी है जी ईरान साढ़े तो ताकतवर ना हो जाए तो तुसी बिल्डिंगां बनाई जाओ, तुसी कुड़ियां नचाई जाओ। ईरान ने अगर अपनी ताकत बनाई तो छित्र भी, मैं इक्को गल ते खुश है ईरान ते सारी उम्र मुसलमानों को छित्र खांदे वेख्या, इक्को ही चौधरी उठ्या जिन्हें अमरीका को छित्र मारे। बस इस गल तो मैनूं खुशी है। सारी उम्र मुसलमान छित्र ही खादे ने अमरीका को, हर मुसलमान ने खादे, हर मुल्क ने खादे। अज वक्त आया खलो जाओ। और पाकिस्तान को कहते थे ये बकारी मुल्क है, अल्लाह ने कितनी इज्जत दी है। आज पूरी दुनिया का चौधरी जिहड़ा 8 जंगां रखवाउण वाला ट्रंप, वो अपनी जंग पाकिस्तान को कहता मेरी रखवाओ। इससे बड़ी क्या शान हो सकती। हमारे फील्ड मार्शल को कहता है कि मेरी जंग रखवाओ। हमारे फील्ड मार्शल को कहता है। कितना मजमा बैठा है, ये अल्लाह ने शान दी। और क्यों दी है? पाकिस्तान का दफा मजबूत है। आई सलूट यू जुल्फकार अली भुट्टो, आपने अगर एटम बम आज ना बनाया होता हम भी छित्र खा रहे होते। मौलवियां पाकिस्तान च क्यों छित्र खादे? ऐसे वे तो खादे, एक मौलवी वायदे में दूजा खुश, दूजे वायदे तीजा खुश, तीजे वायदे चौथा खुश। आ कई मौलवी लिख के देता है हमारा कोई तल्लक। हाँ लिख के दिते ने, स्टाम लिख के दिते। उसकी वजह क्या? जो मौलवी छित्र पैदे दूसरा आंदा चंगा है, तीसरा आंदा चंगा है, वो फिर हुकूमत एक एक नूं करके काबू कर लेंदी। ते मैनू कहते तू क्यों नहीं सड़कों ते आंदा? मैं कहा मौलवियां तो खुश होना मदनी छित्र पैने, मैं जाता ही नहीं। मैं मौलवियां तो खुश होना, मैं जाता ही नहीं इस वास्ते। हजरात, ये कल परसों लोग कह रहे थे नासिर मदनी गवर्नर से मिला, राना सनाउल्लाह साहब से मिला, अब ये बदल गया, अब ये ऐसे क्यों? मैं जिन्हों मर्जी मिला, मौका मेरा अपना, मैं कहे को माल खाना जे खादा है तुम वंडा लो, अद्धे तुहाडे अद्धे ले लो, वंड लो, जल्दी करो, जिथे बह के लैने आ जाओ। है हथ ना पहुंचे थू कौड़ी। तुम वीडियो तो सुनो, मैं तो गवर्नर के कोल खलो के भी कह रहा मोहम्मद अरबी के सफीर बन जाओ। वीडियो सुनो, पेज ते सुनिया नहीं आज शाम है जी, बोलता नहीं जट्टा दे मुंडिया, सारे मित्रां वाली दा बेड़ा गर्क करा लिया जी। हजरात कल सुनिया जे, अज हाथ खड़े करके जुमे च वादा करो असी उम्मत दे खैर खा बनना है इंशाअल्लाह। हाथ चुको जरा, वादा करो। या अल्लाह हाथ ना चुके, इनू डीगर तो पहला चुक जरा हाथ चुको, जरा चुको, जुमे च सारे हाथ चुको माशाअल्लाह। और नबी पाक दी उम्मत वास्ते एक रहोगे ना इंशाअल्लाह। अब देखो साडा आर्मी चीफ डटिया ते अमरीका आन के कह रहा है मेरा चन्न, मेरा मक्खन, मेरी मलाई, ईरान कोलों मेरी जान छुड़ाई। बोलो ईरान कोलों मेरी जान छुड़ाई ते मैनू तेल पहुंचाई हैं, ते आ जड़ा राह समुंदर दा ईरान ने डकिया है खिलाई हैं, ते मैं कहा तू भी इथों बोरा बिस्तरा चुक के वापस अमरीका जाई। तू इत्थे ठेकेदार बनया सारे इलाके का, हाथ ना पहुंचे थू कौड़ी हैं, घरों घर गवाया, बाहरों पड़वा खवाया। उन्होंने आंदा जी मैं तेरी फाजत करांगा, नाल उन्होंने भी छित्र अरबां भी पवाए, नाल आप भी खादे सी, फाजत करेगा। वो अरबां ने भी दुध की राखी बिला बहा लिया, खरबूजियां की राखी गिद्दड़ बहा लिया। और हजरात जिहड़ियां कौमां जहाद की मुखालफत करदियां ने कदी इज्जत पांदियां, उच्ची बोल पांदियां ने। असी आप पाकिस्तान वालियां ने जहाद ना प्यार किया है, इंडिया नूं असीं छित्तर मारे ने। इंडिया इस टाइम बोलता ही नहीं, उधर अफगानिस्तान नूं आंदा है जिवें दरानी जठानी की लड़ाई नहीं होंदी, बोलो इवें जनाब अफगानिस्तान नूं आंदा पाकिस्तान ते हमला कर, ते तू आप कर ला। कहंदा नहीं मैं पहलों खा लेना। 11 जहाज डिगे नहीं, 11 वो ट्रैप 7 तो तुरे 11 तक पहुंचे। मैनू खतरा जे झूठ साडिया भी मारिया तो नहीं मारिया, डिगे बहुत ने दसदे नहीं, डिगे बहुत जहाज बहुत डिगे नहीं। हजरात ये अपना अकीदा बनाए। आज के जुमे में मुस्तफा ने उम्मत बनाया हमको, और हम कुरान हदीस के छतरी के नीचे फरमाया तरक्तु फीकुम अमरैन लन तुज़िल्लु मा तमस्सकतुम बिहिमा किताबुल्लाह व सुन्नत रसूलिही। लोगों कुरान और सुन्नत को थामे रखा।
حضور نے تو کیسے قرآن و سنت نو تھامے رکھے آج ہاتھ کھڑے کر کے نعرہ مارنا ہے. ہاں حضور دی ختم نبوت دا جھنڈا پوری دنیا چ لہرانا ہے. انشاءاللہ عیسائی بھی کلمہ پڑھن گے, یہودی بھی کلمہ پڑھن گے. ہاتھ کھڑے کر کے نعرہ مارنا ہے تاجدار ختم نبوت. ذرا اتنی اونچی آواز رہا خداواں گونجن سارا بمباں والا گونجوے. چلو بے قرار دینا جڑا منکر بیٹھا چپ رہے. تاجدار ختم نبوت زندہ باد, تاجدار ختم نبوت زندہ باد. غلام ہے غلام ہے غلامی رسول میں, نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں, نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں, ناموں سے رسالت پہ مر مٹنے والے ہیں, ناموں سے رسالت پہ مر مٹنے والے ہیں, ناموں سے صحابہ پہ مر مٹنے والے ہیں, ناموں سے قرآن پہ مر مٹنے والے ہیں, ناموں سے شریعت پہ مر مٹنے والے ہیں, نہ بکنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں, ناموں سے صحابہ پہ مر مٹنے والے ہیں, ناموں سے بطول پہ مر مٹنے والے ہیں. تاجدار ختم نبوت. اسرائیل صرف بدلہ لینا چاہتا ہے کہ مولا علی پاک نے خیبر کا قلعہ ہم سے چھینا تھا, ہمارے باپ دادوں کو یتیم کیا تھا, ہمیں یتیم کیا تھا. سن لا اسرائیل نیتنیاہو, اسرائیل تو سن لا, تیری خواب نہیں پورا ہونا. جے علی نے تیرے بڑیاں نو نانی یاد کرائی ہے نا تے علی دے منن والے تینوں نانی یاد کرا دیں. سارے لفظ انشاءاللہ کہو انشاءاللہ. ساڑھے کو تو خیر ہون ہے بھی نانی ہے, اسی تے نانی یاد کرا دیاں گے جڑا ساڑھے پاکستان وال منہ کرے گا, اسلامی دنیا وال منہ کرے گا. حضرات ایران نے قوت تیار کی تھی, آج پوری دنیا نو جنبی بخایا انہیں کہ میں کڑیاں نچون والا نہیں, میں جناب اللہ سن لو تیاں نچون والا نہیں, میں بلڈنگاں بناؤن والا نہیں, میں مضبوط قوت تیار کی تھی. قرآن نے کیا ہے اپنی کافرہ دے خلاف قوت تیار رکھو. آج پاکستان نے تیار کی تھی, سانے والی سی بکاری ہے منگنا آ جاندے نے. ہن ویکھ لیا ساڈی طاقت. یہ کاروبار نال عزت نہیں ہوندی, جہاد نال عزت ہوندی. اونچی بولو کتنا عزت ہوندی ہے, جہاد نال عزت ہوندی. آج کتنے دوست ہیں یار ادھر ایک بندہ جائے یہ بچوں کو چپ کرائے, یہ باہر چلے کے پھر رہے, ادھر جائے پیچھے. یہ بات سنیں, آپ بھی کبھی جہاد کی مخالفت نہ کرنا. ساڑھے عرباں نے تے ملکاں نے تے جہاد دا لفظ جرم بناتا. جے جہاد نہیں تو پھر کون بندہ کامیاب ہو سکتا. جہاد تو ہمیں اپنی جان دینے کے لیے تیار کرتا ہے. اسی کتاباں جو سلیبس جو جہاد کھڑتا ہے, ساڑھے حکومتاں نے جہاد ہی وچوں کر دیتا کتاباں جو کڑیا کہ نہیں کڑیا, تے اوتھے لکھ دیتا ٹوینکل ٹوینکل لٹل سٹار, چمکو چمکو ننے ستارو. اس تارے کٹا چمکنے اگلے اتوں مزائل مار کے ہوں جی اگلے کورائیں سوائی ہوں. انہاں لٹل لٹل سٹاراں نے کٹا چمکنا کیوں بھی پڑھ دینی ہو تسی ٹوینکل ٹوینکل لٹل سٹار. اب بچے ویکھو ہسندے ہیں پڑھ دے نہیں انگلش. ہائے خالد بن ولید جڑا آج ایران نے رستہ روکے ہیں نا, ایک خالد بن ولید نے بند کیتا سا, انہاں فتح کیتا سا. حضرت خالد بن ولید تے سن لو وہ جڑا حرمت سی او ایران دا جناب اعلیٰ اس ٹائم جناب اعلیٰ سربراہ سی, انہاں دا کرنیل تے جرنیل سی. تے خالد بن ولید نے اس ٹائم جہاد کیتا تے جناب اس رستے تے جنرل ضیاء الحق نے نہیں سی کیا جدہ اس جگہ تے قبضہ ہوئے گا تے او جناب پوری دنیا دے ہوتے حکومت کرے گا. تو اور رستہ ڈکیا پوری حکومت چیخ پہ, یہ تیل نہیں کسے پاسے جا رہا, عرب چیخ پہ, امریکہ چیخ پہ, یا چائنا مدد یا نیٹو مدد. جڑا ساری دنیا دا ماما سی آندا سی میں کسی سے نہیں ڈرتا, وہ ٹرمپ لگا سی یا چائنا مدد یا نیٹو مدد کہتا تھا نا. ہون جڑا وہ لڑن دیا نا, ہون صرف اپنی جان چھڑاؤن واسطے لڑن دیا. حضرات یہ جمعے میں آپ کے بارے میرا موقف یہ ہے کہ پاکستان کو کبھی مات سمجھنا کہ یہ نبی کمزور ملک ہے. اب ایران ہمارے اوپر اعتماد کیا ہے,
हालांकि ईरान सारी उम्र इंडिया से दोस्ती रखी है, मगर इंडिया ने उसको धोखा दिया है। आज साबित हो गया ईरान भी मैं कहांगा कि तुसी इंडिया ना पींगा पाउंदे सो, उन्होंने अपनी बंदरगाह देंदे सो। अज वेख लो सब तो पहला इसराइल नाल रलिया, मोदी बनिया किसी का हो सकता? उची बोलो। वो सिख बेचारे अज तक गलती की माफ़ी मंगते हैं भी साढ़े वड्डे उहदे नाल रल गए, जे ना रलते तो अज असीं इत्थे ही रहना सी इज्जत नाल। बोलो अज तक कहते हैं गड़े कोई गलती ही कह दे जनाह दी मन लेंदे गल ते काम चंगा सी। ईरान नूं भी चाहिदा सी साडे नाल शुरू तो बना के रख दे, पर वेख लो इंडिया उहदे काम आया, इंडिया काम नहीं। मोदी बनिया किसी के काम नहीं आता। इस वास्ते अपने मुल्क नाल मुखलस रहो, अपने इस्लाम नाल मुखलस रहो। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।